खान साहब पे तो लागू नहीं होता, क्योंकि वो बहुत हैंडसम है। वो क्या बोलते हैं, क्या वो चलते हैं, क्या वो गोरे चिट्टे लंबे चौड़े बांके नौजवान हैं, वो क्या खूबसूरत हैं, क्या वो उनकी तोते जैसी नाक है। तो कानून बना देते ना उस वक्त कि जो बांका शजीला नौजवान होगा, गोरा चिट्टा और लंबा चौड़ा होगा, तो क्या स्टाइल से बैठता होगा, स्टाइल से बात करता होगा, स्टाइल से चलता होगा, उस पर पाकिस्तान का कानून लागू नहीं होता। आज फिर अख्तर लावा की भी बड़ी फैन फॉलोइंग हो गई है, उसे भी रूल ऑफ लॉ से, कानून से अब कर दें, उसे भी एग्जेम्पशन दे दें। वो एक ख्वाजा सरा है महक मलक, उसकी भी बड़ी फैन फॉलोइंग है पाकिस्तान में, बदकिस्मती से, उसको भी रूल ऑफ लॉ से एग्जेम्प्ट कर। और ये जो आज बातें हो रही हैं ना कि कोई एक अदालत जो है वो फैसले दे रही है अपनी बेटी का घर बसाने के लिए, आज ये भी बातें हो रही हैं कि कोई अपना घर बसाने के लिए कि उनको इमरान खान बहुत हैंडसम लगता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अटैक होने के पेश नज़र पिछले 1 माह से आप तक कोई ब्लॉग नहीं पहुंच सका। अल्हम्दुलिल्लाह अब आप तमाम अहबाब की दुआओं और डॉक्टर साहबान की दुआओं से हालत काफ़ी बेहतर है और आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। नाज़रीन, टीवी ऑन करें तो रूल ऑफ लॉ, मोबाइल ऑन करके किसी सोशल मीडिया पे जाएं तो रूल ऑफ लॉ, कोई अखबार उठा के कोई बयान पढ़ लें तो रूल ऑफ लॉ। इमरान खान साहब ने रूल ऑफ लॉ, रूल ऑफ लॉ, रूल ऑफ लॉ का दरस इमरानी हमें सुना सुना के हमारे कान जो हैं वो पका दिए और हमारे दिमाग का दही बना दिए। और ख़ास तौर पे जब से वो इक़्तिदार से गए हैं तो उस वक़्त से उनको रूल ऑफ लॉ की गर्दान इतनी ज़्यादा ज़ोर से आई हुई है कि रूल ऑफ लॉ के अलावा उन्हें कोई बात ना आती है ना सूझती है। तो जब वो उनका दौरे हुकूमत था, जब वो इक़्तिदार पे बुर्जुमान थे, तो उस वक़्त रूल ऑफ लॉ कहाँ? उस वक़्त रूल ऑफ लॉ की बात नहीं होती थी। उस वक़्त तो रूल ऑफ लॉ को ठेंगा दिखाया जाता था, रूल ऑफ लॉ का मुंह चढ़ाया जाता था। किधर गया अपना फॉरेन फंडिंग केस? 8 साल उस पे रूल ऑफ लॉ याद नहीं आया कि 8 साल उसे मुतवातर उनकी फॉरेन फंडिंग का केस सुनो तो मेरा सुनो। उसके बाद 11 साल हो गए कि आपकी बेटी है टेरियान, उसका क्या केस है। जब अमेरिकी अदालत आपको बुलाती है तो आप कहते हैं कि नहीं जी मैं तो पाकिस्तानी शहरी हूं, मैं पाकिस्तानी अदालतों में इसका जवाब दूंगा, मैं यहाँ डीएनए टेस्ट क्यों करवाऊं। जब पाकिस्तान में केस चलता है तो वो कहते हैं कि ये अमेरिका का मसला है, मैं उधर जवाब दूंगा। हाँ सब कौन से रूल ऑफ लॉ की आप बात करते हैं? आपके लिए ये हमें बता दें कि आपका रूल ऑफ लॉ है क्या, ताकि हमें भी समझ आ जाए। ये जो रूल ऑफ लॉ के दरस इमरानी हमें दे दे के हमारे भेजे जो हैं उनका दही आपने तो बना दिया है, लेकिन खुद औरों को नसीहत, खुद मियाँ फजीयत कि कोई आपके दौर में रूल ऑफ लॉ कहाँ था। मालूम जब्बा का केस तारीख पे तारीख, स्टे पे स्टे, बीआरटी स्टे पे स्टे, तारीख पे तारीख, हीले बहाने। तो ये जो रूल ऑफ लॉ के साथ ये जो आप आंख मचोली खेल रहे हैं, तो इसका हमें बता दें कि हम मानते हैं जो आप फरमाते हैं, जो आपका दरस इमरानी है रूल ऑफ लॉ पे। आप ये भी कहते हैं कि कोई माशरा जो है वो रूल ऑफ लॉ के बगैर नहीं चल सकता, हम भी इस पे यकीन रखते हैं। आप ये भी कहते हैं कि जो रियासत मदीना की बुनियाद थी, जो असास थी, वो रूल ऑफ लॉ पे थी। तो रियासत मदीना में तो उस वक्त जो रूल ऑफ लॉ था, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा वक्त थे, तो उनसे पूछा गया कि ये आपको जो माल गनीमत में जो चादर मिली थी उसकी आपकी कदो कामत के हवाले से आपकी तो ये कमीज़ नहीं बनता, आपने ये कैसे बनाया? तो ये रूल ऑफ लॉ था कि उन्होंने अपने बेटे को पेश किया कि उन्होंने अपना हिस्से की जो टुकड़ा था, जो हिस्से का कपड़ा था, वो मुझे दिया तो मैंने बनाया। ये था रूल ऑफ लॉ। उसी रियासत मदीना में अबू मूसा अशरी एक गवर्नर थे, तो वो एक तोहफा बतौर गवर्नर उन्हें मिला, तो वो बैतुल माल में जमा करवाने की बजाय वो अपने घर ले गए। तो उसी बुनियाद पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उन्हें बुलाया और कहा कि आप ये जो तोहफा आपको मिला था ये बैतुल माल का तोहफा था, ये बतौर गवर्नर आपको मिला था, ये आप घर क्यों लोगे? इस बुनियाद पे ये था रूल ऑफ लॉ कि उन्हें गवर्नरी से फारिग कर दिया। तो आप उससे पूछते हैं कि तोशा खाना क्यों सारा बेच के खा गए? आप कहते हैं कि मेरा तोहफा मेरी मर्जी। उस वक्त आपको रूल ऑफ लॉ याद नहीं आता। ये 2 दिन से जो तमाशा लगा हुआ है, तो आपने आपके इसी रूल ऑफ लॉ का
اللہ بھلا کرے جسٹس طارق سلیم صاحب کا، انہوں نے آپ کے یہ رول آف لا کا جو ڈھونگ تھا وہ ظاہر کر دیا کہ آپ کو ضمانت، آپ راہداری ضمانت کے لیے گئے ہیں تو انہوں نے کہا کہ آپ پیش ہوں، آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی میں تو پیش نہیں ہوتا۔ تو یہ کیا تماشا خان صاحب آپ نے بنایا ہوا ہے؟ کل آپ کے وکیل نے وہاں پہ کہا کہ جی ان کی طبیعت بڑی خراب ہے، بڑے علیل ہیں، بڑے زخمی ہیں، تو کیا ہے 4 ماہ ہو گئے آپ کو، اگر کوئی اس کے پائلٹ آپ کی ٹانگ کو چھو ہی گئے ہیں تو 4 ماہ ہو گئے، تو 4 ماہ سے ابھی تک آپ ڈھونگ رچا کے بہانہ بنا کے آپ بیٹھے ہوئے ہیں، نہ کسی عدالت میں پیش ہو رہے ہیں کہ آپ اسی ٹانگ پہ پلستر چڑھا کے آپ اسی رول آف لا کا منہ چڑھا رہے ہیں، اسی رول آف لا کو ٹھینگا دکھا کے بیٹھے ہوئے ہیں، کسی آپ عدالت میں پیش نہیں ہو رہے۔ 4 جسٹس صاحب نے کہا کہ ایمبولینس پہ لے ہیں، ویل چیئر پہ لے ہیں، اگر اتنے بھی علیل ہیں تو اسٹریچر پہ لے ہیں تاکہ حاضری ہے۔ اگر پھر آپ کے وکیل صاحب نے کہا کہ نہیں جی انہیں سیکورٹی تھریٹ ہے، ان کی زندگی کو خطرہ ہے، تو انہوں نے پھر آپ کے لیے جمر گاڑیاں بھی بھیج دی، سیکورٹی بھی بھیج دی، آئی جی کو بھی کہا کہ جی ان کو آپ بحفاظت یہاں لیں، پھر آپ نے کہا کہ نہیں میں نہیں آتا۔ تو یہ رول آف لا کا جو درس عمرانی آپ لوگوں کو دیتے ہیں وہ اپنے اوپر بھی نافذ کریں، تب ہی یہ ملک ترقی کرے گا، تب ہی یہ معاشرہ فعال ہوگا۔ ہاں صاحب ہیں ان کے پارٹی کے کارکن بھی، ان کا بھی وہی حال، اس پہ پریس کانفرنسز بھی شروع ہو گئی۔ بھئی آپ کو عدالت بلا رہی ہے، آپ خود گئے ہیں راہداری ضمانت کے لیے، عدالت نے کہا ہے کہ جو قانون ہے، جو رول آف لا ہے اس ملک کا، اس کے مطابق جو ضمانت لینا چاہتا ہے وہ خود پیش ہو جائے۔ آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم نے تو پیش نہیں ہونا، ہم پہ تو یہ پاکستان کا قانون جو ہے رول آف لا کم از کم عمران خان صاحب پہ تو لاگو نہیں ہوتا، کیونکہ وہ بہت ہینڈسم ہے، وہ کیا بولتے ہیں، کیا وہ چلتے ہیں، کیا وہ گورے چٹے لمبے چوڑے بانکے نوجوان ہیں، وہ کیا خوبصورت ہیں، کیا وہ ان کی طوطے جیسی ناک ہے۔ تو اس پہ کیونکہ وہ بہت خوبصورت ہیں، بہت ہینڈسم ہے، اس لیے جو ہینڈسم ہوتا ہے اس پہ رول آف لا اس کا اطلاق نہیں ہوتا، تو بنا دیتے یہ قانون۔ کس نے منع کیا تھا؟ جب اتنا کچھ کیا ہے، اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، اس ملک کو معاشی طور پہ، اقتصادی طور پہ، اخلاقی طور پہ آپ نے لنگڑا لولا کر کے پھینک دیا، تو آپ کو بلا لیا تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اس میں جی وہ سازش ہو رہی ہے، یہ ہو رہا ہے کہ وہ جو منی بجٹ آیا ہے اس کے لیے، اس کو اوور لک کرنے کے لیے، اس سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ سارا کچھ سازش کی جا رہی ہے، یہ ڈرامہ کیا جا رہا ہے۔ کچھ خدا کا کیوں عوام کو بے وقوف بناتے ہو کہ عوام کو کیا سمجھتے ہو؟ بہت ہو گیا اس ملک کے ساتھ، اس ملک پہ رحم کریں، اس 22 کروڑ عوام پہ رحم کریں۔ اور میری عدلیہ سے بھی درخواست ہے کہ وہ بھی اپنے رویوں پہ، اپنے فیصلوں پہ ذرا نظر ثانی کریں۔ یہ جو آج لوگ باتیں کر رہے ہیں اپنے وقار کے لیے، اپنی ڈگنیٹی کے لیے، رول آف لا کا اطلاق سب پہ ایک جیسا ہونا چاہیے۔ سارے پاکستانی جو ہیں وہ اس ملک کے شہری ہیں، تو ان پہ رول آف لا جو ہے، جو قانون کا اطلاق ہے، وہ بھی ایک جیسا ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک بندے کے لیے الگ قانون ہے، ایک ہینڈسم ہے، ایک فین فالوئنگ رکھتا ہے، وہ جی اس کی بڑی فین فالوئنگ ہے، تو فین فالوئنگ ہے تو پھر وہ رول آف لا سے، قانون سے مبرہ ہو گیا، ایگزیمپٹ ہو گیا۔ آج پھر اختر لابا کی بھی بڑی فین فالوئنگ ہو گئی ہے، اسے بھی رول آف لا سے، قانون سے ابو کر دیں، اسے بھی ایگزیمپشن دے دیں۔ وہ ایک خواجہ سرا ہے مہک ملک، اس کی بھی بڑی فین فالوئنگ ہے پاکستان میں، بدقسمتی سے، اس کو بھی رول آف لا سے ایگزیمپٹ کر دیں، اسے بھی کہیں کہ یہ بھی ابو آف لا۔ کچھ عدلیہ پہ جو آج باتیں ہو رہی ہیں، جو انگلیاں اٹھ رہی ہیں، تو آپ کو کم از کم اپنے فیصلوں پہ کہ رول آف لا جو ہوتا ہے، جو قانون ہوتا ہے، وہ سب کے لیے ایک جیسا ہو، چاہے وہ کوئی اشرافیہ ہے، بڑے سے بڑی فین فالوئنگ ہے۔ قانون میں، رول آف لا میں فین فالوئنگ نہیں دیکھی جاتی، آپ نے جو فیصلے کرنے ہیں انڈر دا شیڈو آف لا کرنے ہیں، چاہے وہ ایک پاکستان کا دہاڑی دار ہو، مزدور ہو، رکشہ ڈرائیور ہو، یا کوئی پرائم منسٹر آف پاکستان ہو، وہ قانون کی نظر میں، عدالتوں کی نظر میں ایک جیسا ٹریٹ ہونا چاہیے۔ اور یہ جو آج باتیں ہو رہی ہیں نا کہ کوئی ایک عدالت جو ہے وہ فیصلے دے رہی ہے، اپنی بیٹی کا گھر بسانے کے لیے کوئی عدالت فیصلے دے رہی ہے، آج یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ کوئی اپنا گھر بسانے کے لیے، اپنی بیگمات کو، اپنے اہل عیال کو خوش کرنے کے لیے فیصلے دے رہا ہے کہ ان کو عمران خان بہت ہینڈسم لگتا ہے۔ تو یہ چیزیں جب تک
سارے ادارے، اس میں عدلیہ ہے، اس میں فوج ہے، اس میں سیاستدان ہیں، اس میں میڈیا ہے، تمام کو اپنی حدود و قیود کے اندر رہتے ہوئے اپنا اپنا آئینی کردار ادا کرنا ہے۔ جب تک آپ نہیں کریں گے یہ پاکستان آگے نہیں بڑھے گا، یہ پاکستان اسی طرح پستی میں، اسی دلدل میں دھنستا چلا جائے گا۔ تو خدا کے لیے میری آپ سے بھی گزارش ہے، عدلیہ سے، کہ آپ بھی رول آف لا اور آئین کے مطابق ہر پاکستانی شہری، چاہے کوئی اشرافیہ ہے، چاہے کوئی وزیر اعظم ہے، چاہے کوئی دہاڑی دار ہے، چاہے کوئی مزدور ہے، وہ اس کو قانون کی نظر میں ایک جیسا ہونا چاہیے۔ یہ میری ہیں گزارشات۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ والسلام۔